نحمد ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. امید کرتی ہوں کہ آپ سب ایمان اور صحت کی بہترین حالت میں ہوں گی. اس ہفتے ہم اپنی نئی حدیث نمبر 38 پڑھیں گے، تو چلیے شروع کرتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم، علم حاصل کرنا ہر مسلمان پر فرض ہے. دوبارہ دہرائیں، طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم، طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم. امید کرتی ہوں کہ اس ہفتے کی حدیث آپ کو بہت پسند آئی ہوگی. اگلے ہفتے نئی حدیث کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی. فی امان اللہ.